वो दिन कि जब मुकम्मल हुआ एक अहदे वफा, उस जोश के सदके में चली घटा, दुनिया फिर कांप गई उस मुल्क के वजूद से, और यूं मुस्लिम ने किया सजदाए शुक्र अदा। 23 मार्च एक अहद साज दिन, वो दिन कि जब पाकिस्तान का ख्वाब कायद के सुपुर्द हुआ, वो दिन कि जिसकी याद है अब तक दिलों में रोशन, वो दिन जो देता है आज भी सबको तहरीक, और वही दिन जो बना तहरीके पाकिस्तान की बुनियाद। आइए देखते हैं तहरीके पाकिस्तान। 23 मार्च 1940 को लाहौर के मंटो पार्क, जिसे अब मीनारे पाकिस्तान के नाम से जाना जाता है, में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के 3 रोज़ा सालाना इजलास के इख्तिताम पर वो तारीखी करारदाद मंजूर की गई, जिसकी बुनियाद पर मुस्लिम लीग ने बरे सगीर के मुसलमानों के लिए अलहदा वतन के हुसूल की तहरीक शुरू की। 23 मार्च और उसका तारीखी पस मंजर कुछ यूं है कि जब 1936 से 37 के आम इंतखाबात में मुस्लिम लीग को बुरी तरह शिकस्त उठाना पड़ी, और इसी वजह से मुस्लिम लीग की क़यादत और कारकुनों के हौसले टूट गए। उन पर एक अजीब बेबसी का आलम तारी था, जबकि दूसरी जानिब कांग्रेस को मद्रास, यूपी, सीपी और उड़ीसा में वाज़े अक्सरियत हासिल हुई, जबकि सरहद और बंबई में इसने दूसरी जमातों के साथ मिलकर मखलूत हुकूमत तश्कील दी, और सिंध और आसाम में जहां मुसलमान हावी थे, कांग्रेस को नुमाया कामयाबी हासिल हो गई। पंजाब में अलबत्ता सर फजल हुसैन की यूनियनिस्ट पार्टी और बंगाल में मौलवी फजलुल हक की कृषक प्रजा पार्टी की जीत हुई। गर्ज हिंदुस्तान के 11 सूबों में से किसी एक सूबा में भी मुस्लिम लीग को इक़्तिदार हासिल न हो सका। इन हालात में ऐसा महसूस होता था कि मुस्लिम लीग बरे सगीर के सियासी धारे से अलग होती जा रही है। इस दौरान कांग्रेस ने ऐसे इक़दामात किए जिनसे मुसलमानों के दिलों में खदशात और खतरात ने जन्म लेना शुरू कर दिया। मसलन कांग्रेस ने हिंदी को कौमी जुबान करार दे दिया, गाँवकुशी पर पाबंदी आयद कर दी, और कांग्रेस के तिरंगे को कौमी परचम की हैसियत दे दी। इस सूरत हाल में मुस्लिम लीग की इक़्तिदार से महरूमी के साथ उसकी क़यादत में ये एहसास भी पैदा होने लगा कि मुस्लिम लीग इक़्तिदार से इस बिना पर महरूम कर दी गई है कि वो अपने आप को मुसलमानों की नुमाइंदा जमात कहलाती है। यही दो कौमी नज़रिया का नुक्ता-ए आगाज़ था कि मुस्लिम लीग की क़यादत में वो जुदा कौमों का एहसास बेदार हुआ। इसी दौरान में दूसरी जंगे अजीम की हिमायत के इवज़ भरपूर मुंतकली के मसला पर बरतानवी राज और कांग्रेस के दरमियान झगड़ा हो गया, और यूं कांग्रेस इक़्तिदार से अलग हो गई। इस दौरान मुस्लिम लीग के लिए कुछ दरवाजे खुलते दिखाई दिए, और इसी पसे मंजर में लाहौर में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग का 3 रोज़ा इजलास 22 मार्च को हुआ। अब उस 23 मार्च के तारीखी दिन की तरफ बढ़ते हैं। बरे सगीर के तमाम मुसलमान ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के झंडे तले जमा थे, जबकि ये सूरत हाल हिंदू अक्सरियती जमात कांग्रेस को हरगिज कबूल न थी। 23 मार्च का दिन था। हिंदुस्तान भर से मुसलमानों की टोलियां जोक दर जोक लाहौर आ रही थी। मंटो पार्क का ग्राउंड खचाखच भर गया था, और फिर दुनिया ने देखा कि मुसलमानाने हिंद के रहनुमा कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह मुस्लिम लीगी रहनुमाओं से मुसाफा करते हुए जलसागाह तशरीफ लाए। कायद आज़म की बारूद और गरजदार आवाज सुनने के लिए लोगों का समंदर बेताब था। लोगों ने जबरदस्त तालियां बजाई। कायद आज़म और उनके साथी पुरजोश थे, और यही वो वक्त था जब उन्होंने क़याम पाकिस्तान के मुतालबे को पेश किया।
قائد اعظم محمد علی جناح نے افتتاحی اجلاس سے خطاب کیا، جس میں انہوں نے پہلی بار کہا کہ ہندوستان میں مسئلہ فرقہ وارانہ نوعیت کا نہیں بلکہ بین الاقوامی ہے، یعنی یہ دو قومی مسئلہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہندوؤں اور مسلمانوں میں فرق بڑا واضح ہے کہ ایک مرکزی حکومت کے تحت ان کا اتحاد خطرات سے بھرپور ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ اس صورت میں ایک ہی راہ ہے کہ ان کی علیحدہ مملکتیں ہوں۔ در حقیقت قائد اعظم کا یہی خطاب دو قومی نظریے کا آغاز تھا۔ لوگوں کی جانب سے قائد اعظم کی تجاویز کی زوردار آوازوں کے ساتھ پذیرائی کی گئی۔ لوگوں کا جوش و خروش دیدنی تھا اور اب برِ صغیر کے مسلمانوں کو اپنے الگ وطن کے مطالبے کو حقیقت کا روپ ملنے کی پوری امید ہو گئی تھی۔ دوسرے دن انہی خطوط پر 23 مارچ کو اس زمانہ کے بنگال کے وزیر اعلیٰ مولوی A.K. فضل الحق نے قرارداد لاہور پیش کی، جس میں کہا گیا تھا کہ اس وقت کوئی آئینی منصوبہ نہ تو قابل عمل ہوگا اور نہ مسلمانوں کو قبول ہوگا جب تک ایک دوسرے سے ملے ہوئے جغرافیائی یونٹوں کی جداگانہ علاقوں میں حد بندی نہ ہو۔ قرارداد میں کہا گیا تھا کہ ان علاقوں میں جہاں مسلمانوں کی عددی اکثریت ہے، جیسے کہ ہندوستان کے شمال مغربی اور شمال مشرقی علاقے، انہیں یکجا کر کے ان میں آزاد مملکتیں قائم کی جائیں، جن میں شامل یونٹوں کو خود مختاری اور حاکمیت اعلیٰ حاصل ہو۔ مولوی فضل الحق کی طرف سے پیش کردہ اس قرارداد کی تائید یوپی کے مسلم لیگی رہنما چودھری خلیق الزماں، پنجاب سے مولانا ظفر علی خان، سرحد سے سردار اورنگزیب، سندھ سے سر عبداللہ ہارون اور بلوچستان سے قاضی محمد عیسیٰ نے کی۔ قرارداد 23 مارچ کو اختتامی اجلاس میں منظور کی گئی۔ اپریل 1941 میں مدراس میں مسلم لیگ کے اجلاس میں قرارداد لاہور کو جماعت کے آئین میں شامل کر لیا گیا اور اسی بنیاد پر پاکستان کی تحریک شروع ہوئی، جس نے صرف 7 سال کے عرصے میں حقیقت کا روپ دھار لیا، اور یہ حقیقت 14 اگست 1947 کو علامہ محمد اقبال، سر سید احمد خان، نواب وقار الملک، نواب محسن الملک، مولوی A.K. فضل الحق، حسین شہید سہروردی، سردار عبدالرب نشتر، مولانا ظفر علی خان، مولانا محمد علی جوہر، راجہ غضنفر علی خان، چودھری رحمت علی، لیاقت علی خان اور دیگر ساتھیوں کی انتھک محنتوں سے اسلامی جمہوریہ پاکستان کی صورت میں ہمارے سامنے آ گئی۔ اسی روز وطن عزیز کے مختلف شعبوں میں کارہائے نمایاں انجام دینے والے شہریوں اور فوجیوں کو مختلف اعزازات سے نوازا جاتا ہے۔ عسکری پریڈ کا انعقاد کیا جاتا ہے، جس کو شہری انتہائی جوش و جذبے کے ساتھ دیکھتے ہیں۔ اب تک اس بات کا بخوبی اندازہ ہو جانا چاہیے کہ آج جس پاکستان میں ہم آزادی سے سانس لے رہے ہیں، وہ بڑی محنت اور لگن سے قائم ہوا۔ اس ملک کی حفاظت اور اس سے وفاداری ہمارا اولین فرض ہے۔ ہمارا فرض ہے کہ اس دن کو صرف پریڈ اور سلامی تک محدود نہ رکھیں، بلکہ اپنے بچوں کو ایک ایک لیڈر اور ہیرو سے آگاہ کریں، تاکہ اصل تاریخ ہماری نئی نسل تک جائے اور وہ پاکستان کی حقیقت کا اندازہ کر سکیں۔ اس سال 23 مارچ 2020 کو افسوس کے ساتھ ملکی حالات کے پیش نظر عسکری پریڈ منسوخ کر دی گئی ہے، لیکن ہم وطنوں کی سلامتی کے لیے یہ قربانی کوئی بڑی قربانی نہیں۔ پاکستان کی سربلندی اور پاکستانیوں کی سلامتی کے لیے ہم اس سے بھی بڑے اقدامات اٹھائیں گے انشاءاللہ، اس دعا کے ساتھ کہ آنے والا ہر دن
میرے ملک کے وقار اور سلامتی میں اضافے کا باعث ہو۔ مجھے یعنی مالک علی خان کو دیجیے اس اپنے فن کے ساتھ اجازت کہ آپ سے ہوگی آئندہ آنے والی ویڈیوز میں ضرور ملاقات۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا رکھیں بہت سارا خیال۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔